मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक सऊदी अरब से है कि सऊदी अरब की वजारत हज उम्रा ने कहा है कि उम्रा के ख्वाहिशमंदों को माह रमज़ान मुबारक के दौरान सिर्फ एक बार ही उम्रे की अदायगी की इजाज़त होगी और इसकी दोबारा इजाज़त नहीं मिलेगी। इस इक़दाम का मकसद माह मुक़द्दस के दौरान उम्रे के ख्वाहिशमंद तमाम ज़ायरीन उम्रा को एक मौका फराहम करना है ताकि वो आराम और सुकून से उम्रा की अदायगी कर सकें। अगर आप एडवेंचर के शौकीन हैं तो अच्छी और दिलचस्प खबर यह है कि पहली बार दुनिया का तवील तरीन सियाहती सफर होने जा रहा है। इस सफर का आगाज अगस्त से होगा, जहां 3 खुशकिस्मत मुसाफिर 22 ममालिक का सफर कर सकेंगे। ये सफर तुर्किया से शुरू होकर बल्कान, मशरकी यूरोप, शुमाली और मगरबी यूरोप ममालिक से गुजरते हुए बरतानिया के दारुल हुकूमत लंदन पर इख्तिताम पजीर होगा। दुनिया का तवील तरीन सफर 56 दिन और 12,000 किलोमीटर पर मुहित है। सफर का किराया $24,300 यानी तकरीबन 68,80,000 पाकिस्तानी रुपए बनता है। पाकिस्तान की एंटी नारकोटिक्स फोर्स और एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स ने कार्रवाइयों के दौरान कतर, दुबई और बैंकॉक जाने वाले मुसाफिरों के सामान से भारी मिकदार में मनशियात बरामद कर ली। कतर जाने वाले मुसाफिर के ट्राली बैग से 2 किलो 24 ग्राम आइस बरामद कर ली गई और वो सवाबी का रिहायशी है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर दुबई जाने वाले एक दूसरे मुसाफिर के पेट से 131 हेरोइन भरे कैप्सूल बरामद करके खैबर एजेंसी के रिहायशी मुलजम को गिरफ्तार कर लिया गया है। लाहौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बैंकॉक जाने वाले मुलजम के पेट से 30 हेरोइन भरे कैप्सूल बरामद करके पाकपतन के रिहायशी मुलजम को गिरफ्तार कर लिया गया है। फैसलाबाद में कार्रवाई करते हुए एक कार से 4 किलो 800 ग्राम हेरोइन बरामद करके मुकामी रिहायशियों 2 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। चागी के करीब कार्रवाई करते हुए 25 किलो क्रिस्टल हेरोइन बरामद कर ली गई है। जर्मनी में एतवार और पीर की दरमियानी शब से पब्लिक सेक्टर की हड़ताल शुरू हो चुकी है। इस हड़ताल के तहत जर्मनी में तकरीबन तमाम बसों, ट्रेनों और हवाई जहाजों की आमदोरफ्त का सिलसिला बंद रहेगा। तकरीबन तमाम हवाई जहाज, ट्रेनें और बसें चल नहीं रही। ये हड़ताल जर्मनी में एक तवील अरसे से जारी तनख्वाह में इजाफे के मुतालबे के तनाज़े का हिस्सा है। हड़ताल से जर्मनी के रेल का निज़ाम मुकम्मल तौर पर मफलूज हो चुका है। हड़ताल ने तवील फासले वाली ट्रेनों और मुकामी पब्लिक ट्रांसपोर्ट सभी मुतासर हुए हैं। EGN यूनियन के मुताबिक 30,000 से ज्यादा रेलवे मुलाजमीन पीर को हड़ताल में शामिल हुए। जर्मनों से शादी करने वाले गैर मुल्कियों के लिए वीजा से इनकार शुरू हो गया है। किसी भी गैर मुल्की शहरी के जर्मनी में अपने शरीके हयात के साथ दोबारा मिलाप के लिए जर्मन जुबान का A1 लेवल का टेस्ट पास करना लाजमी शर्त है। अक्सर गैर मुल्की पार्टनर के लिए जर्मन जुबान का यह मतलूबा मेयार हासिल करना बहुत मुश्किल है। हर साल 10,000 से ज्यादा अफराद बैरून मुल्क जर्मन जुबान के मतलूबा इम्तिहानात पास करने में नाकाम रहते हैं और इसके नतीजे में वह जर्मनी जाकर वहां रिहाइश पजीर अपने पार्टनर के साथ नहीं रह सकते हैं। ट्यूनिस के करीबी समुद्री इलाके में एक और कश्ती समुद्र में डूब गई। 29 तारकीन वतन हलाक हो गए। शुमाली अफ्रीका में ट्यूनिस से इटली और यूरोप पहुंचने की गैर कानूनी कोशिश करने वाले मुहाजिरीन और इमिग्रेंट्स की तादाद में हालिया हफ्तों में काफी इजाफा देखा गया है। गुज़िश्ता 4 दिनों के दौरान ट्यूनिस के जनूबी साहिल के करीबी समंदरी इलाके में तरक वतन के ख्वाहिश मंद अफ्रीकी बाशिंदों को ले जाने वाली ऐसी कम से कम 5 कश्तियां डूब चुकी हैं, जिनकी गरकाबी के बायस कम से कम 67 तारकीन वतन लापता हो गए हैं, जबकि 9 की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। ट्यूनिस के कोस्ट गार्ड ने बताया कि उन्होंने मुल्की साहिली इलाकों या इसके करीब ही गुज़िश्ता 4 दिनों के दौरान तकरीबन 80 ऐसी कश्तियों को रोक लिया है, जिसमें सवार अफराद गैर कानूनी तरके वतन करके इटली पहुंचना चाहते थे। ये भी बताया गया कि इन कश्तियों में सवार अफराद की मजमूई तादाद 3,000 से जायद बनती है और इन सबको ट्यूनिस के हकाम ने अपनी तहवील में ले लिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के आदाद शुमार के मुताबिक ट्यूनिस से इटली तक का गैर कानूनी समुद्री सफर पनाह के ख्वाहिशमंद तारकीन वतन के लिए इतना अहम रास्ता बन चुका है कि सिर्फ इस साल में ही अब तक ट्यूनिस से इटली पहुंचने वाले तारकीन वतन की तादाद कम से कम 12,000 बनती है। ईरानी हुक्काम ने मजीद 36 गैर कानूनी तारकीन वतन पाकिस्तानियों को मुल्क बदर कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक हुक्काम ने बताया कि गैर कानूनी तारकीन वतन को जिला चागी के करीब मीर जावा तफ्तान राहदारी गेट पर लेडीज हुक्काम के हवाले किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक डिपोर्ट किए जाने वालों में 12 का ताल्लुक पंजाब, 18 का सिंध, 5 का खैबर पख्तूनख्वा और 1 का ताल्लुक बलूचिस्तान से है।
پاکستانی تارکین وطن بہتر معاشی ذرائع کی تلاش کے لیے قانونی دستاویزات کے بغیر ترکی اور یورپی ممالک پہنچنا چاہتے تھے۔ ان افراد کو ایران کے مختلف شہروں سے گرفتار کیا گیا ہے۔ 13 مارچ کو بھی ایرانی حکام نے 77 تارکین وطن کو ضلع چاگی کے قریب میر جاوید افغان بارڈر کے ذریعے ملک بدر کر کے پاکستان کے حوالے کیا تھا۔ برطانیہ میں غیر قانونی تارکین وطن کو ہوٹلز میں رکھنے کی بجائے فوجی اڈوں یا غیر استعمال فریزر میں رکھنے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ رپورٹس کے مطابق منصوبے کا اعلان چند ہفتوں میں متوقع ہے۔ اس حوالے سے وزراء اشارہ دے چکے ہیں کہ سیاسی پناہ گزینوں کے لیے ہوٹل میں رکھنے کا سلسلہ بند کر دیا جائے۔ ادھر متعدد ٹوری اراکین، پارلیمنٹرین، قانونی تارکین۔ ہمارا پتہ یہ ہے، نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923441۔ 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے اسٹے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ ایف آئی اے کے ہیومن ٹریفکنگ سیل اسلام آباد میں کارروائی کرتے ہوئے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں سید مظہر علی اور محمد عمران شامل ہیں۔ ملزمان کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان سادہ لوگوں سے خطیر رقم لے کر جعلی ویزے دینے میں ملوث تھے۔ ملزمان نے متعدد لوگوں سے بیرون ملک جمہوریہ چیک کے لیے لاکھوں روپے بٹورے۔ ملزمان نے 3 شہریوں سے 78 لاکھ روپے حاصل کیے۔ ملزم مظہر علی کے خلاف متعدد انکوائریاں اور مقدمات درج ہیں۔ ملزمان کو گرفتار کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ایف آئی اے امیگریشن نے پشاور ایئرپورٹ پر کارروائی کرتے ہوئے جعلی سفری دستاویزات پر مسافر امت شاہ کو آف لوڈ کر دیا۔ ملزم امت شاہ پرواز نمبر کے 637 سے آسٹریلیا جا رہا تھا۔ مسافر امت شاہ کے پاس سے افغان پاسپورٹ جعلی نکلا۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزمن نے پاسپورٹ آسٹریلیا کے رہائشی ایجنٹ سے حاصل کیا تھا۔ ایک اور کارروائی میں ایف آئی اے نے اشتہاری ملزم زہیر افضل کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم نے سال 2020 میں برطانیہ ملازمت کی غرض سے 18 لاکھ وصول کیے۔ ملزم کو بہاولپور سے گرفتار کیا گیا ہے۔ جرمنی میں جاری ٹرانسپورٹ کی ہڑتال کی وجہ سے بارسلونا ایئرپورٹ پر جرمن مسافر رول گئے، کیونکہ جرمن شہروں فرینکفرٹ، میونخ اور ڈوزلڈرف میں جانے والی تمام فلائٹس منسوخ کر دی گئی ہیں۔ اسپین کی نیشنل پولیس نے کاتالونیا کے شہر سبادل میں ایک کرمنل گینگ کا خاتمہ کر دیا ہے جو انسانی اسمگلنگ کا مرتکب تھا اور خواتین کو جنسی مقاصد کے لیے استعمال کرتا تھا، اور تقریباً 20 خواتین کو جسم فروشی کا مرتکب پایا گیا۔ متاثرین کو سروسز کے شعبے میں نوکری کا جھانسا دے کر اسپین بلایا جاتا تھا۔ متاثرہ خواتین کو تقریباً 33 یورو کے عوض روزانہ 12 گھنٹے باورچی کے طور پر کام کرنے کی آفر دی گئی تھی، جس میں رہائش اور کھانا شامل ہوتا تھا، اور جب متاثرین بارسلونا پہنچتے تھے تو ان سے ان کے پاسپورٹ اور موبائل فون چھین لیے جاتے تھے اور انہیں گھروں میں بند کر دیا جاتا تھا۔ ان میں سے کچھ خواتین براہ راست میڈرڈ سے آئی تھی اور اکثر کو کولمبیا سے لایا گیا تھا۔ اٹلی کے شہر بلزانو میں پاکستانی خامد کے ہاتھوں قتل ہونے والی پاکستانی بیوی کے بہیمانہ قتل کی سزا کا فیصلہ سنا دیا گیا اور اٹلی کی عدالت نے خامد ذیشان کو عمر قید کی سزا سنائی ہے۔ پاکستان کے شہر ڈسکا کے قریبی گاؤں مندروالا کے رہائشی 40 سالہ مصطفیٰ ذیشان نے اپنی 28 سالہ حاملہ بیوی فاطمہ کو 30 جنوری 2020 کو پہلے بدترین تشدد کا نشانہ بنایا اور گھونسے اور مکے سے اس کو زخمی کیا، اور اس کے بعد فاطمہ کے منہ پر تکیہ رکھ کر دم گھونٹ کر اسے مار دیا۔ ملزم ذیشان کو عدالت نے 50,000 یورو جرمانہ ادا کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ 40 سالہ مصطفیٰ ذیشان اٹلی میں پیزا بنانے کا کام کرتا تھا۔ اسپین کے وزیر اعظم پیدرو سانچز چینی صدر کی دعوت پر 30 اور 31 مارچ کو چین کے دورہ پر روانہ ہوں گے۔ دورے میں اسپین اور چین کے معاشی، معاشرتی اور سفارتی تعلقات میں بہتری پر گفتگو کا امکان ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔
امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔